السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لفظ کاش شیطان کے کاموں کو آسان بنا دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی تکلیف پہنچے تو یوں مت کہو کہ اگر میں اس طرح کر لیتا تو اس طرح ہو جاتا، بلکہ یوں کہو، اللہ تعالیٰ کو یہی منظور و مقدور تھا اور جو کچھ اس نے چاہا وہی کیا. لو یعنی اگر اگر کہنا شیطانی عمل کا دروازہ کھول دیتا ہے. حدیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خود بھی عمل کیجئے، دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں حصہ ڈالیے. حدیث اچھی لگے تو لائک کر دیجئے اور اسی طرح کی احادیث سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.